لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سول سوسائٹی کی سرگرمیوں کے ایک وفد نے مسلم لیگ نون اقلیتی ونگ کی چیف آرگنائزر رحیلہ خادم حسین اور دیگر قانون سازوں فیلبوز کرسٹوفر اور ایمینول اطر سے ملاقات کی۔ فیلبوز کرسٹوفر ایمینول سے ملاقات کے لیے جانے والے مندوبین میں کرسچن اسٹڈی سینٹر کے عہدیداران بصیر نیر اور ندا فیروز، یوتھ کمیشن فار ہیومن رائٹس وائی سی ایچ آر کے نمائندہ وجاہت بتول اور ای سی ایچ ڈی سے جیمس احمد شامل تھے۔ اس میٹنگ کا مقصد امن اور بین مذہب ہم آہنگی کے فروغ اور کمزور کمیونٹیز کے حقوق کے تحفظ کے لیے مرکز کے کام کو متعارف کرانا تھا۔ اس ملاقات میں ان مسائل پر آواز اٹھانے کے لیے تعاون اور باہمی تعاون کے طریقوں کی تلاش پر توجہ مرکوز کی، جن کا سامنا کمزور گروہوں خصوصاً مذہبی اقلیتوں کو کرنا پڑتا ہے۔ اراکین پارلیمنٹ نے کمزور گروہوں کے مسائل کو اسمبلی میں اٹھانے اور انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے قوانین اور پالیسیاں بنانے کا عزم کیا۔